अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू marketswaves.com। आज की वीडियो में सब लोगों को खुश आमदीद। आज हम बात कर लेंगे KC100 के बारे में और इसके अलावा हम बात कर लेंगे ASL के बारे में। सिस्टम को हम डिस्कस कर लेंगे। इसके अलावा हम क्वार्ट्ज सीमेंट को भी अपने डिस्कशन में शामिल कर लेंगे और लास्टली हम बात कर लेंगे OGDC के बारे में। अच्छा, वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा डिस्क्लेमर देता चलूँ कि हमारी वीडियोस जो हैं वो सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए होती हैं या फिर एंटरटेनमेंट पर्पज़ के लिए होती है। हम कोई ट्रेड रिकमेंड नहीं करते हैं और नहीं कोई इन्वेस्टमेंट एडवाइस देते हैं, तो लिहाजा कोई ब्लेम या क्लेम हमारे ऊपर नहीं होना चाहिए। अच्छा जी, चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। इंडेक्स को जो लास्ट वीक का हमारा जो व्यू था सेम उसी व्यू को लेके हम आगे चल रहे हैं। इसमें अब कोई खातिर खा चेंज नहीं आई है, क्योंकि जो हमें न्यू हाइज देखने को मिले हैं लास्ट सेशन के अंदर वो भी बड़ी ऑब्वियस और बड़ा सर्टन था। अगर हम इस चार्ट को देखें सितंबर 15 का, जिस पे हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि एक न्यू हाई जो है इस वेव काउंट के मुताबिक हमें मिलना चाहिए। इस ये ब्लू वेव 3 के अंदर 5 वेव्स जो हैं वो हमारी कंप्लीट होनी चाहिए। तो इसकी इस वक्त हम जो ट्रेड हो रहे थे या जो मार्केट चल रही थी वो इस वेव 4 के अंदर चल रही थी और उसके बाद हम वेव 5 के लिए हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि न्यू हाई हमें देखने को मिल सकता है। तो और वही हुआ है। अगर हम इसको देखें तो नाउ वी कैन काउंट 5 वेव्स फ्रॉम दिस लो, वेव 1, वेव 2, वेव 3, वेव 4, और इस वेव 4 के बाद की जो डेवलपमेंट है दैट में बी कंसिडर एज पार्ट ऑफ दिस ब्लू रेड वेव 5। तो ज़ाहिर है इस रेड वेव 5 के अंदर भी हमें 5 वेव्स जो हैं वो एक्सपेक्ट करनी चाहिए, जिसमें हम हायर हाइज हायर लोज के जो सीक्वेंस है या जो डेवलपमेंट्स है वो आने वाले टाइम में मजीद हम देख सकते हैं। आई होप कि ये जो 71.8% की जो एक्सटेंशन लेवल है वेव 5 के लिए वो शायद हम अभी अचीव कर चुके हैं। सुनर लेटर यहाँ पे चूँकि ये वेव 5 है तो इसका मतलब ये हुआ कि अब मार्केट को थोड़ा सा स्लो डाउन होना होगा। ठीक है, एक पुल बैक ज़रूरी होगा आने वाले टाइम में। लोअर डिग्री लेवल पे भी हमें मिल सकता है और बड़े डिग्री लेवल पे भी हमें जो एक्सपेक्ट करना चाहिए कि एटलीस्ट एक 3 वेव्स का पुल बैक जो है वो हमें अब सूनर लेटर हमें मिल सकता है। चलते हैं स्क्रिप्ट्स की तरफ। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ASL की। ASL के अगर हम इस चार्ट को देखें, यही से हम शुरू कर लेते हैं कि हम 5 वेव्स को एक्सपेक्ट कर रहे थे कि अनफोल्ड हो। रेड वेव 1, रेड वेव 2 एक रनिंग फ्लैट में, एक्सटेंडेड रेड वेव 3, और फिर उसके बाद कंसोलिडेशन हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि रेड वेव 4 के लिए, और फिर एक न्यू हाई हमें मिल सकता है। ठीक है, अगर इस चीज़ को देखें तो इसके बाद का जो चार्ट ये था अक्टूबर 7 का, फिर अक्टूबर 13 को हमने ये जो वेव 4 हमारी थी, वेव 1, वेव 2, वेव 3, वेव 4 भी हमारी कंप्लीट हुई, और फिर उसके बाद हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि वेव 5 के लिए हमें मज़ीद ऊपर जाना चाहिए और ये 61.8% के जो आइडियल फिबोनाची एक्सटेंशन लेवल है किसी भी वेव 5 के लिए वो हम अचीव कर सकते हैं। ठीक है, आगे चल के अगर हम देखें तो ये जो करंट चार्ट है इसके मुताबिक हम 5 वेव्स को इस वक्त कम्प्लीटली हम इस वक्त काउंट कर सकते हैं। जो एक्सटेंशन लेवल से वो भी हम अचीव कर चुके हैं। नाउ जैसे कि बेसिक रूल्स हमें बताते हैं एलिट वेव का कि जब 5 वेव्स आपको मिल जाती हैं बुलिश, तो उसके अपोजिट डायरेक्शन में एटलीस्ट 3 वेव्स का एक पुल बैक हमें एक्सपेक्ट करना होगा। ठीक है, ये पुल बैक जो है हो सकता है कि हमें जो प्रीवियस स्विंग लो जो है वेव 4 का, उसको अगर हम देखें 5.73 पे आ रहा है, उसके आसपास ही हमें 61.8% की रिट्रेसमेंट लेवल नज़र आ रही है। तो मोस्ट एक्सपेक्टेडली ये प्राइस अगर 3 वेव्स की बात होती है तो यहाँ पे इस एरिया तक ज़रूर आ सकती है, इस एरिया तक। ठीक है, एक 3 वेव्स का सेट अगर हमें मिल जाता है यहाँ पे और 5.6 और 5.7 के आसपास, तो यहाँ से हमें फिर इस स्क्रिप्ट के अंदर बाइंग अपॉर्चुनिटीज़ जो है फिर डिस्कवर करनी चाहिए। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट स्क्रिप्ट की तरफ। नेक्स्ट है हमारे पास सिस्टम को हम डिस्कस कर लेते हैं। अगर सिस्टम की हम बात कर लें तो मेरा ख्याल है इसी चार्ट को ही हम देख लेते, बल्कि ये देख लेते हैं। इस पे हम इस वेव एक्स के बाद एक 5 वेव्स का साइकिल हमें मिला था, जिसको हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि वेव ए के अंदर, और फिर उसके बाद ज़ाहिर एटलीस्ट एक 3 वेव्स का पुल बैक जो होना चाहिए था वेव बी के लिए, शायद कि उसको भी हम अभी कंप्लीट कर चुके हैं या फिर के
یہ ہے اکتوبر 7 کا، جب 5 ویوز کے بعد ہمیں ایک رائز دیکھنے کو ملا تھا، اور پھر ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ مزید جو ہے گین پرائس کے اندر مل سکتا ہے، اور یہی وہ اب ریسنٹ جو ڈیولپمنٹس ہے اس پہ اگر ہم دیکھیں تو اس لو کے بعد کی یہ جو ڈیولپمنٹ ہے دیٹ میں بی کنسیڈرڈ ایز فرسٹ لیگ آف دس ویو بی. اس ویو بی کے اندر ایٹ لیسٹ منیمم 3 ویوز کا ایک سائیکل ہونا چاہیے. جب ہم منیمم کی بات کر رہے ہیں اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس سے زیادہ بھی ہو سکتی ہیں اس کے اندر ویو بی کے اندر ویوز. ٹھیک ہے، تو منیمم 3 ویوز کو ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں. تو پہلی ویو شاید کہ یہاں پہ کمپلیٹ ہوئی، پھر ایک سمالر جو ہے اس کے بعد ہمیں ایک کنسولیڈیشن دیکھنے کو ملے گا یہاں پہ ایک 3 ویوز کی شیپ میں، اور پھر اس کے بعد ایک نیو رائز جو ہے وہ پھر ہم ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں. کیونکہ اگر ہم دیکھیں تو یہاں پہ پریویس جو ویو 4 ہے اس کا سوئنگ ہائی جو ہے، اور پھر 61.8% کی جو ریٹریسمنٹ لیول ہے وہ بھی یہاں اس ایریا میں آ رہی ہے. تو موسٹ ایکسپیکٹڈلی یہاں پہ یہ 3 ویوز کا جو رائز ہے یہ اس جگہ پہ آ کے یہاں کہیں سے ریزسٹ، اور پھر اس کے بعد پرائس جو ہے دھڑام سے نیچے گر سکتی ہے. ٹھیک ہے، چلتے ہیں نیکسٹ کی طرف. نیکسٹ ہے ہمارے پاس، ہم نے کوارٹ سیمنٹ کا کہا تھا، کوارٹ سیمنٹ میں بات کر لیتے ہیں. اسی چارٹ کو دیکھ لیتے ہیں فرام دس ہائی. اس کے بعد ہمیں ایک لیڈنگ ڈائگنل کی شیپ میں 5 ویوز کے اندر ہمیں ویو اے جو ہے بلو ویو اے ہماری کمپلیٹ ہوئی. پھر اس کے بعد ظاہر ہے ہمیں ایٹ لیسٹ ایک 3 ویوز کا پل بیک جو ہے اسے ایکسپیکٹ کرنا چاہیے تھا بیفور ٹرننگ ڈاؤن. ٹھیک ہے، تو اس کے بعد کا جو چارٹ ہے اگر اس کو ہم دیکھیں تو یہ والا، اس میں اگر دیکھیں تو فرام یہ جو ڈائگنل ہمیں ملا تھا ویب اے بی 1 2 3 4 5 کی شیپ میں، پھر اس کے بعد ہمیں ایٹ لیسٹ 3 ویوز کا سائیکل چاہیے تھا. دیکھیں یہاں پہ ہمیں 3 ویوز تو نہیں ملی، یہاں ہمیں 7 ویوز ملی. ویب اے بی سی 3 ہو گئی، ایکس 4، ویب اے بی سی 5 6. ٹھیک ہے، سوری، ویب 1 2 3 4 5 6 7 ویوز ہمیں ملی. تو ظاہر ہے اب یہاں پہ ایک 3 کی کمبینیشن جو ہے وہ کمپلیٹ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. سونر لیٹر ایک اسٹریٹ جو ڈراپ ہے پرائس کے اندر ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ ہمیں ملنا چاہیے، اگر کہ یہ جو بلیک ویو 2 جو ہے اس کو کمپلیٹ کرنے کے لیے. ٹھیک ہے، اس کو کمپلیٹ کرنے کے لیے ایز لانگ ایز دا پرائس اسٹیز بلو دس ہائی، اس ہائی سے اگر یہ پرائس نیچے ہے تو ظاہر ہے اس لو سے نیچے پرائس نے پھر ضرور آنا ہوگا ایک دفعہ کے لیے. ٹھیک ہے، تو چلتے ہیں نیکسٹ اسکرپٹ کی طرف. نیکسٹ ہمارے ویڈیو میں آج ہم بات کر لیں گے او جی ڈی سی کو. او جی ڈی سی میں بھی اگر آپ دیکھیں تو یہاں پہ اس چارٹ میں یہ ہے ستمبر 2 کا، جس میں ہمارے پاس ایک 3 ویوز کا جو سیٹ تھا وہ ویو اے کے لیے یہاں پہ کمپلیٹ ہو، پھر اس کے بعد ایٹ لیسٹ ایک 3 ویوز کا پل بیک جو ہے وہ ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے ویو بی کے لیے. تو آنے والے جو چارٹس ہیں اس میں اگر ہم دیکھیں فرام ستمبر 30 کو بھی یہ جو سائیکل تھا 3 ویوز کا، اس کے بعد کے جو سائیکل ہے ویو اے ایک رننگ پلیٹ میں ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ ویو بی ملے، اور پھر اس کے بعد ایک نیو ہائی کے ساتھ ویو سی ہمیں مل سکتی ہے. ویو سی ہمیں مل سکتی ہے ویو بی کو کمپلیٹ کرنے کے لیے. یہاں پہ اگر ہم دیکھیں تو پریویس جو سوئنگ ہائی جو ہے ویو بی کا وہ اور 61.8% ریٹریسمنٹ لیول جو ہے وہ بھی آس پاس ہے. تو یہ وہ ایریا تھا جہاں پہ ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ پرائس ہو سکتا ہے یہاں پہ ایک اپروچ کرے یا اس کے آس پاس سے ریباؤنڈ ہو سکتی ہے پرائس. ٹھیک ہے، تو اس کے بعد اگر ہم دیکھیں تو ہمارے پاس یہ والا چارٹ ہے، یہ کرنٹ چارٹ ہے. اس میں اگر ہم دیکھیں تو ہم یہ جو ڈراپ ہے ظاہر اس کو شروع سے ہم ڈسکس کرتے آئے ہیں کہ ایک 3 ویوز کا سائیکل تھا، پھر اس کے بعد ایک رننگ فلیٹ میں ویو بی اور پھر سی، ایک 3 ویوز کا سائیکل یہاں پہ کمپلیٹ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. ناؤ وی آر ایکسپیکٹنگ کہ یہاں پہ ایک بیرش جو سینٹیمنٹ ہے یا جو آنسر ہے وہ یہاں پہ اب ڈومیننٹ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے، ایک چھوٹی سی کنسولیڈیشن یہاں ہوگی اور اس کے بعد مزید پرائس جو ہے پھر ڈیپریسیٹ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. ٹھیک ہے، تو آج میرے خیال میں بہت ہے آج کے لیے. جو چیز میں یہاں پہ آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ہم نے اپنی ویب سائٹ کے اوپر بہت سارے دوستوں کو یہ ایشو ہوتا تھا کہ یار ہم آپ کو دیکھنا چاہتے ہیں، آپ کی سروسز کیسی ہیں، ہمیں کوئی ٹرائل دیا جائے. تو دے دیا بھائی، اب ٹرائل بھی آپ لوگوں کو. ٹھیک ہے،
آپ اس طرح کر لیجئے کہ ہماری ویب سائٹ پہ آ جائیں، آ کے اب ٹرائل لے لیجئے، ٹھیک ہے؟ 7 دن کے لیے آپ کم از کم ہماری جو سروسز ہیں اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ پرائسنگ میں آپ جائیں اور جا کے جب آپ دیکھیں گے ویو پرائس پہ کر لیں تو یہاں پہ آپ کے پاس بیسک، ایڈوانس، پروفیشنل، ان سے نیچے یہ ایک ٹرائل پیکج جو ہے آپ لوگوں کو ملے گا 200 روپیز میں۔ اب یہاں پہ کوسچن ہے کہ 200 روپیز ہی کیوں؟ یہ تو ٹرائل تو ہمیں فری میں ہونا چاہیے۔ تو وہ اس لیے کیونکہ آپ کو بھی پتہ ہے کہ اگر ہم فری کوئی چیز کر لیتے ہیں تو ایزیلی فیک ای میل ایڈریسز اور کانٹیکٹس جو بنانا یہ کوئی مشکل کام نہیں ہوتا ہے۔ تو یہاں پہ اگر مجھے کوئی فری چیز مل جاتی ہے تو میں ظاہر ہے ہر ہفتے ایک نئی ای میل ایڈریس سے جو ہے وہ اس کو رینیو کرتا رہ سکتا ہوں۔ تو ایسی صورت میں ہم نے سوچا کہ یار کوئی منیمم کاسٹ ہمیں 100-200 روپے ہم رکھ لیتے ہیں تاکہ لوگ اس سے یہ باؤنڈ ہو جائے کہ یار ہم نے صرف ایک ہی دفعہ یہ ٹرائل پیکج جو ہے وہ لینا ہے، اس کے بعد ہم اپنے پیکیجز کی طرف آ رہے ہیں۔ ویسے بھی ہمارے پیکیجز دیکھیں تو 3000 واٹ از دس یار، بہت منیمم، سب سے کم ہے مارکیٹ کے اندر۔ اتنی لو پرائس میں اتنی پوری سروسز میرا نہیں خیال ہے کوئی بھی آپ لوگوں کو دے رہا ہے۔ تو آپ سب لوگوں سے درخواست ہے کر لیں، آ جائیے ویب سائٹ کے اوپر اور سبسکرپشن لے لیجیے۔ تھینک یو ویری مچ۔